मेरा नमाज नजर तलीका है कि जब हम किसी का नमाज नमाज पढ़ जाते हैं तो अक्सर होता ऐसे है कि हम खड़े होते हैं और अक्सर हमें नहीं आता कि लोगों को, तो क्या जब हम इमाम साहब को कागज उतार होते हैं तो कहते हैं कि अगर इसको ये दुआ नहीं आती तो ये दुआ पढ़ ले या इस तरह कर ले, तो क्या ये नमाज नजर तलीक? और दूसरा ये है कि हमने देखा है कि हमारे मुख्तलिफ लोग हैं उनका तरीका का नमाज का मुख्तलिफ है, तो इसके मतलब कौन सा है जो जायज़ और ज़्यादा करीब है सुन्नत के, इसको मैं अडॉप्ट करें? हाँ, बहुत अच्छी बात है मेरे भाई। जनाजा तो रोज़ सामने आता है, इसके लिए जानना तो चाहिए। हरम शरीफ में तो हर नमाज के साथ ही होते हैं। तरीके मुख्तलिफ से परेशान नहीं होना चाहिए, इसको दीन की वसअत समझना चाहिए। ये हमारी बेवकूफ़ी का हम समझ लेते हैं कि मेरे तरीके से ज़रा हट कर इसने पढ़ाया, क़यामत आ गई। क़यामत नहीं आनी चाहिए, आप लोगों को इल्म हासिल करना चाहिए, ज़हन खुला करना चाहिए कि ख़ुद अल्लाह के रसूल ने, सहाबा ने कई तरह पढ़े हैं जनाजे। इसलिए जिस तरह भी कोई इमाम पढ़ा रहा ना, जैसे इब्ने मसूद फरमाते हैं कब्बिर मा कब्बरल इमाम, जब तक तेरा इमाम तकबीरें कहता रहे। क्या होगा कि हम शिया हज़रात के साथ अगर पढ़ेंगे वो 5 तकबीरें कहेंगे। अब हमारी सही हदीसों में कई मरतबा साहबा ने 5 तकबीरें कह दी, लोग बाद में परेशान हुए कि हम तो समझ के भूल गए। फरमाया भूल नहीं गए यार, तुम्हें बताया हुजूर ये भी करते थे, कभी 4 कहते थे, कभी 5। और हज़रत अली रज़ी का सही बुखारी में कि अगर बदरी साहबी फौत होता था 6 तकबीरें बढ़ती जाती थी, दुआएँ होती जाती थी। और आम आदमी फौत होता 5, साहबा के अलावा कोई दूसरा होता 4। इसलिए इल्म हासिल हो जाए ना, तासुब ख़त्म, तशद्दुद का बेड़ा गर्क, आदमी का ज़हन खुला हो जाए, जहाँ जाता खुश। एक तरीका यार सरकार का ये था, दूसरा ये मेरे आका का तरीका, खुश होकर पढ़ता। जब बेइल्मी होती ना फिर तशद्दुद, जहालत से तशद्दुद जन्म लेता कि लोग समझ लेते बस इल्म यही है, इसके बाद सब गुमराही है। इससे बर्बादी होगी कि ये मस्जिद के मुल्ला हुजरा से निकल कर बाहर नहीं जाते कि दूसरों की किताबें पढ़ें और उनके दलाइल देखें कि उन्होंने हजूर से लिया, उनका भी सबूत नबी अलैहिस्सलाम से। इसलिए परेशान होने की क्या बात। और दुआओं के बारे में आप हैरान होंगे, ये तो हम कहते हैं आपको जनाजे की दुआ याद नहीं। मैंने अहादीस में देखा सहाबा किराम के जनाजे जब पहुँचे कोई दुआ मुकर्रर नहीं थी, उनकी अपनी ज़ुबान थी, ज़ुबान में जो जी चाहता था कहते। अब देखें हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह की दुआ छोटी थी मगर ऐसी है कि मैं समझता इसके बाद कोई कसर ही नहीं रहेगी। जब वो नमाज जनाजा पढ़ते सिर्फ इतना कहते तीसरी तकबीर के बाद, अल्लाह अब्दु का, या अल्लाह ये तेरा बंदा है, तू जो चाहे इसके साथ करे, तू मालिक, हम क्या दखल दे सकते, बख्शे आज़ाब दे। असलम और आहलो वल आलो वल अशीरा, अब इसके घर वाले, इसका कुनबा, इसकी सब बरादरी साथ छोड़ दी, कोई हामी नहीं इसके साथ, ये तना तेरी अदालत में पेश हो गया। वज़ ज़म्बो अज़ीम, और हम खुद इकरारी हैं कि इसके गुनाह बहुत है। वान तल गफूर रही, मगर तू बख्शने वाला और मेहरबान। देखे कैसी याद से कि बंदा है तेरा, जो हुक्म सादर होगा कौन दखल दे सकता, कोई हामी भी नहीं साथ, गुनाह भी बड़े हैं, मगर तेरी मग़फ़िरत और रहमत के सामने क्या है। हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह पढ़ते इतना कह देते, अल्लाहुम्मा बारिक फ़ीही व सल्लि अलैहि वग़फ़िर लहू और दो हौदा रसूलक सय्यिदना मोहम्मद, इसको हमारे आका सय्यिदना मोहम्मद के हौद पर पहुँचा देना। अल्लाह दुआएं करते। इसलिए कोई दुआ नहीं हम फंसते हैं कि ये याद करें, याद हो जाएं तो अच्छी है। आपकी दुआएं बड़ी बाबर कितना है, वो भी एक नहीं कई हैं। किसी जनाजे में आपने कोई पढ़ी, किसी ने कोई, खुला कहा। और सहाबा के अमल से पता चल गया कि बंदों को छुट्टी है कि वो लिखी हुई दुआओं के अलावा भी अगर कहना चाहें। मैं तो कई जनाजों पर कहता हूँ, अब भी कहता हूँ कि नमाज फ़र्ज में भी, सजदे में और तशहहुद में, कुनूत में और जनाजे में आप अरबी को छोड़कर इंग्लिश में, फारसी में, उर्दू में, पंजाबी में दुआएं करें, कहीं दीन में मुआनत नहीं आई। इतने ज़ाहिरी थे इब्ने हज़म कट्टर हदीस, वो इख्तियार मौला में कि दीन में कोई है जिक्र कि दुआएं नमाज में जो अरबी ज़बान में की जाए। अरबी में पढ़ने की पाबंदी सिर्फ एक चीज़ पर है कि आप सूरा फातिहा और सूरत, इसको अगर तर्जमा कर दें वो अल्लाह का कलाम नहीं रहेगा। कितना बेहतरीन तर्जमा नहीं बराबरी कर सके बेलिसान अरबी मुबीन पढ़ना, इसके अलावा कहीं बंदिश नहीं। और आप हैरान होंगे कि नमाजें इसीलिए हमें बोझ महसूस होती, दुआ नहीं करते। बाद में दुआ का ख्याल आता, अल्लाह के रसूल ने सिंगार ले ज़ख़ीरा, कभी दुआ के बाद, नमाज के बाद हाथ नहीं उठाए। एक हदीस भी नहीं कि आप ज़रूरत ही नहीं पड़ती, नमाज सारी दुआ। 6 जगह आपने नमाज में दुआ की है, अल्लाह अकबर कहते, कभी सुबहानक अल्लाह, कभी अल्लाह बायद बैनी, कभी वज्जहत दुआ, आगाज में दुआ। रुकू में जाते थे उसमें सुबहानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा इग़फिर, नमूने सीधे खड़े हुए, फिर
سمع اللہ لمن ربنا اللہم طہرنی من الذنوب والخطایا۔ سجدے میں تو خاص آپ نے کہا، سجدے میں بندہ اپنے رب کے سب سے قریب ہوتا ہے۔ اب اس سے زیادہ عاجزی کیا کرے گا کہ اپنی پیشانی اس نے رکھ دی ہے زمین پر۔ یہ بالکل اپنی زبان میں سمجھے کہ جیسے کسی کے پاؤں پڑ جاتا۔ فرمایا اس وقت فلیجتہد فی الدعاء، اب زور لگا دو دعا میں، فکامل نہیں استجاب والا، جو تم سجدے میں کرو گے گارنٹی ہے کہ قبول ہوگی۔ اور آخری تشہد میں فرمایا کہ جب درود شریف سے فارغ ہو جاؤ اب جتنی دعائیں جی چاہتا مانگ لو۔ سلام اس وقت کہنا جب تم سیر ہو جاؤ۔ اور اسی لیے ابن قیم نے بڑی پیاری مثال دی، کسی حاکم سے ملنے جاؤ اس وقت تو اپنا مدعا بیان نہ کرو، جب السلام علیکم کہہ کے اس وقت پھر آوازیں دیتے پھرو۔ نماز کے بعد ذکر کیجیے، پھر نہیں دعا کی۔ دعا معراج کی، آپ دنیا سے کٹ گئے تھے، اللہ اکبر کہ ہم کیا کہتے ہیں تکبیر تحریمہ کہ حرام کر دیا، نہ ادھر ادھر دیکھ سکتے ہیں نہ بول سکتے ہیں، کٹ گئے دنیا والوں۔ اور آپ سب میرے دوست بیٹھے ہیں، اگر غور کریں کہ آخر میں ہم سلام کہتے ہیں، کس کو کہتے ہیں؟ ہم یہاں تو تھے، السلام علیکم کہہ رہے ہیں، یعنی ذہن میں یہ بات بٹھائے گی کہ تم اس دنیا میں نہیں تھے۔ بظاہر یہاں جسم تھا تمہارا، تم یہاں کہاں تھے؟ تم تو عرش پر گئے ہوئے، معراج پر تھے، اللہ سے باتیں کر رہے تھے۔ فإنه ينادي ربا، اللہ کے رسول فرماتے ہیں جب نمازی نماز پڑھو تو اپنے رب سے راز نیاز کی باتیں کرتا، اس وقت کر لیتے باتیں۔ اب جب تم نے السلام علیکم کہہ دیا ادھر ادھر والوں کے، دوبارہ میں دنیا میں آ گیا۔ اور دنیا والوں کے لیے بھی کیسا پیغام، ایسا پاک کلمہ بجائے اور کسی ذکر کیا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اب اس سے بڑی دعا دنیا کے لوگوں کے لیے ہے کہ مشرق والے بھی مغرب والے مطمئن ہو جاؤ، شمال جنوب کے، میں کسی کو نقصان نہیں پہنچاؤں گا، میری طرف سے سلامتی کا تحفہ ہے۔ اب یہ پیغام وہ بندوں کو در پھر ظلم کرتا، پھر کیا نماز اس نے پڑھی؟ تو نماز میں میرے بزرگوں دوستو آپ دعاؤں میں لگ جائیں، جہاں جائیں نا سبحان ربی العظیم کہنے کے بعد دو چار وہاں کر لیں، سجدے میں جائیں۔ آپ کو پتہ کئی لوگوں نے جب یہ شروع کی، اللہ گواہ انہوں نے پڑھوں نے آ کر کہا مولانا زندگی میں اب نماز کا مزہ ہے کہ نماز تو خود ہماری اپنی ضرورت ہے، جب رٹی پڑھیں گے بٹن دبایا چل رہا کام، کوئی پتہ نہیں السلام علیکم پر پتہ لگے گا کہ نماز تو کر لیں۔ یہ نماز نہیں دین نے سکھائی، نماز مناجات کہ رب سے راز کی باتیں کرو، دل کھول کر کرو، پنجابی میں کرو، نظم و نثر۔ میں ایک واقعہ آپ لوگوں کو بیان کر دوں ایمان کی تازگی کے لیے۔ حاجی صاحب بھی آئے مکہ میں، ایک شخص ہندوستان سے ہجرت کر کے مکہ معظمہ چلے گئے، انگریزی حکومت تھی، جہاد کیے، گرفت شروع ہو گئی، جان بچا کر چلے گئے، ہجرت کی۔ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ، پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی وہاں بیعت کی، اور پیر صاحب کا ارادہ وہاں ہی رہنے کا تھا کہ میں نہیں اب گولڑا جاؤں گا، مکہ میں رہ پڑوں گا، مدینہ میں۔ تو حاجی امداد اللہ رحمۃ اللہ نے کہا میر علی ہندوستان میں ایک فتنہ جنم لینے والا ہے اور اس کی سرکوبی کے لیے تیرا وہاں پہنچنا ضروری ہے۔ پیر صاحب آئے اور آتے ہی پتہ چل گیا کہ مرزا غلام احمد نے نبی ہونے کا دعویٰ کر دیا، اور مقابلے میں پھر اہل حدیثوں نے، دیوبندیوں نے، بریلویوں نے، شیعوں نے، سب نے لکھ کر دیا کہ ہمارے وکیل پیر میر علی ہیں، یہ اگر غلام احمد کے مقابلے میں ہار جائیں ہم سب ہار گئے، اگر یہ جیت جائیں وہ ہمارے سب کے نمائندے تھے، احترام کرنا چاہیے۔ وہ پہلے بھی شروع بات ہوئی تھی کہ قوم کے کریم لوگوں کا احترام کرو، اس میں یہ تفریق بالکل نہیں ہونی چاہیے کہ وہ بریلوی ہیں، وہ پیر ہیں، وہ فلاں ہیں، ہمارے سب بزرگ ہیں، جس نے جو کام کیا۔ غلطیوں کی کیا بات ہے، مجھ سے بھی ہوتی ہے، علم ہی ہے نا، اللہ کے رسول کے ساتھ کون معصوم ہے، احترام کرنا چاہیے۔ تو بالکل حاجی امداد اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے ایک ماننے والے تھے، حاجی تجمل حسین سید تھے، انہوں نے حاجی صاحب کو لکھا کہ حاجی صاحب میں نے ایک دن شافعیوں کے پیچھے فجر کی نماز پڑھی۔ اب امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے ماننے والے اور امام مالک کے ماننے والے فجر کی نماز میں بالخصوص روزانہ قنوت پڑھتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں، جتنا جیسے گھنٹہ کرے امام، آپ بھی کوئی کرے اکیلا۔ مالکی پہلے کرتے ہیں رکوع سے جانے سے پہلے، جب سورت ختم ہوئی ہاتھ اٹھا لیے دعائیں مانگتے ہیں کہ دن سٹارٹ ہو رہا رب سے مانگ لیں۔ شافعی بعد میں مانگتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا میں نے شافعیوں کے ساتھ پڑھی تو امام روتا تھا، دعائیں مانگتا، مجھے تو نہیں ان کی سمجھ آتی تھی، میں ایک فارسی شعر پڑھتا رہا۔ یہ سید تجمل حسین صاحب نے لکھا کہ حاجی صاحب مجھے تو ایک شعر اس دن اتنا اچھا لگا کہ میں اتنی دیر بس روتا رہا، دہراتا رہا، اے خدائی بندہ را رسوا مکن، گر بدم من سر من پیدا مکن، اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں، اس اپنے بندے کو میدان حشر میں ذلیل نہ کرنا، اگر میں برا بھی ہوں تو میرے چھپے ہوئے راز ننگے نہ کرنا۔ حاجی صاحب کو جب لکھ کر بھیجا انہوں نے کہا یار ہمارا تو طریقہ نہیں حنفیوں کا، مگر تو نے بہت اچھا کیا، اور اس نے لکھا کہ جو مزہ حاجی صاحب اس دن فجر میں مجھے آیا کوئی نہیں آیا۔
جب آپ مانگیں گی ایسی زبان میں جو آپ سمجھتے نہیں، کیا لطف آئے گا؟ اسی لیے تو کسر نکالے کہ بعد میں بیچارے مانگتے ہیں، کیا کریں، مانگنے کو تو جی چاہتا۔ اگر وہ نماز میں یہ کام شروع کر دیں، وہ کہیں گے کون سی کسر رہ گئی کہ بعد میں آپ نے آیت الکرسی سکھائی، ذکر سکھایا ہے، دعا نہیں سکھائی۔ کوئی صحیح حدیث نہیں اس کی کہ آپ نے نماز کے بعد ہاتھ اٹھایا، کسر ساری نکل جاتی۔ تو جنازے میں بھی ایسا ہی ہے، اگر آپ نہیں بھی جانتے تو کرتے جائیں اپنی زبان، اللہ اس کو بخش دینا، اس کے گناہ معاف کرنا، رحمت کرنا، اپنے نبی کے ساتھ ملا دینا، کرتے جائیں۔ کوئی دین میں بندش نہیں، بندش جو کہے گا میرے پاس لے آؤ، میں اس کو دکھاؤں گا کہ امام ابو حنیفہ کے پڑھ لے، کہاں بندش۔ تو دین کے بارے میں وسعت ہونی چاہیے ہمیں جی۔